अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीन इस्तफ़ा फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तरीन इस्लामी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है सहाबियात की बहादुरी। देखिए, इस्लाम की सरबुलंदी में मुस्लिम ख़वातीन ने बेशुमार क़ुरबानियाँ पेश की हैं, और ये जो हम देख रहे हैं इस्लाम दुनिया के कोने कोने में फैल गया है, तो इसमें क़र्न अव्वल यानी दौर अव्वल की, शुरू के दौर की, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर की सहाबियात की बेशुमार क़ुरबानियाँ जो हैं इसमें शामिल हैं। और वो क़ुरबानियों का जो तज़किरा है वो बहुत वसी हो सकता है, बहुत तफसीली हो सकता है, लेकिन यहाँ पर हमने उनकी ख़ास तौर से देखा जाए तो सहाबियात ने इल्मी खिदमात अंजाम दी हैं, दीन के मामले में अपने मर्द रिश्तेदारों के साथ ताउन किया है, उनकी दिलजोई की है, मुस्लिम माशरे की तामीर में उन्होंने ख़ास तौर से रोल अंजाम दिया है। इसके अलावा बाकायदा तौर से जान और माल की क़ुरबानियाँ दी हैं। तो इस्लाम की तरवीज में सहाबियात ने देखा जाए तो जंगी खिदमात भी पेश की हैं, मतलब जंगों में भी हिस्सा लिया है। तो आज यहाँ हम देखेंगे न सिर्फ जंगी खिदमात बल्कि सहाबियात की बहादुरी के चंद वाक़यात यहाँ पेश करना मकसूद है। वैसे आप सब लोगों को मालूम होगा, सहाबिया कहते हैं, सहाबी कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी को, जिसने आप सल्लम से मुलाकात की हो वो सहाबी है, और जो ख़ातून आप सल्लम के ज़माने में दौर में गुज़री वो सहाबिया है। तो सहाबियात के मुतालिक जो है उनकी बहादुरी के मुतालिक कुछ वाक़यात मैं यहाँ आपके सामने पेश करने जा रही हूँ। अपनी गुफ्तगू का आगाज़ ज़ाहिर है मैं उसी सहाबिया से करूँगी जो कि आप जानती हैं इस्लाम में सबसे पहली शहीद, और उनके कारनामे जो है ज़बान ज़द ख़ास व आम है। हज़रत सुमैया के नाम पर हम अपनी बच्चियों के नाम रखते हैं, और ये नाम इतना कॉमन हो चुका है, लेकिन ये कि उनकी हिस्ट्री क्या थी, उन्होंने क्या किया है, क्या खिदमत अंजाम दी है, ये भी हम लोगों को मालूम होना चाहिए। इससे बढ़कर सआदत की बात क्या हो सकती है कि इस्लाम के लिए शहीद होने वाली पहली हस्ती मर्द नहीं बल्कि एक औरत है। हज़रत सुमैया मक्का के इब्तदाई दौर में ईमान लाई, और वो भी ईमान लाने का मामला भी ऐसा था कि उनके बेटे अम्मार जो है वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत करके ईमान लाए, और घर आकर के उन्होंने अपनी वालदा, अपनी अम्मी और अपने अब्बा से जो है उसका तज़किरा किया। तो बेटे के कहने पर माँ और बाप यानी हज़रत सुमैया और हज़रत यासिर दोनों ईमान ले आए, और ईमान लाने के बाद जो हज़रत अम्मार की जो वालदा थी यानी सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने बेटे अम्मार के साथ और उनकी मतलब अपने शौहर के साथ और अपने बेटे के साथ जो है जैसे ही वो ईमान लाई, उनके साथ मुश्किलात और मसाइल जो है शुरू हो गए। हज़रत सुमैया अबू हुज़ैफ़ा बिन मुग़ीरा की बांदी थी। उनको दीन हक़ से फेरने के लिए तरह तरह की अज़ियतें जो है वो दी जाती थी, और अबू जहल जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब उनके ऊपर जुल्म तोड़ा करता था। बहुत जब बाज़ औबाश नौजवानों के साथ जैसे ही अबू जहल को मालूम हुआ कि ये लोग ईमान लाए हैं और ये बिल्कुल इब्तदाई दौर का वाक़या है, तो अबू जहल ने बाज़ औबाश नौजवानों के साथ तो उनके घर पे पहुंचा। हज़रत अम्मार और उनके वालिदैन को बेड़ियों में जकड़ दिया और उनके घर को आग लगा दी। फिर उन्हें तरह तरह की अज़ियतें दी, कभी खंजर और कभी तीरों से उनके जिस्मों को छलनी किया करता, कभी कोड़ों की बारिश कर देता उनके ऊपर, कभी उनके हाथ पांव बांध करके उन्हें तपते रेगिस्तान में घसीटवाता, गरम सलाखों से उनके जिस्मों को दागता, और कभी कभी मतलब ये जो नौजवान थे वो दागते उनके गर्म सलाखों से उनके जिस्मों को दागते, और कभी कभी उनके ऊपर भारी पत्थर रख दिया करते थे, और कभी ठंडा और कभी सख्त गर्म पानी उनके ऊपर उंडेल देते थे। ऐसे में हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हमेशा अहदुन अहदुन यानी अल्लाह एक है की गवाही देती रहती। ये सुनकर अबू जहल आपे से बाहर हो जाता। वो कहता, मोहम्मद को बुरा भला कहो और बुतों की तारीफ़ करो। हज़रत सुमैया तो हज़रत सुमैया के उनके सामने जो है एक मरतबा अबू जहल ने एक बुत पेश किया और कहा कि इसकी तारीफ़ करो। हज़रत सुमैया को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया और उन्होंने उस बुत के ऊपर थूक दिया। इस पर अबू जहल गुस्से से पागल हो गया और उसने उनके पेट में लगातार लातें मारना शुरू की, और बिलाखिर उसने एक खंजर लेकर के
ان کی شرمگاہ پر ایک دم نازک جگہ پر جو ہے وہ خنجر بھونک دیا، اور جس سے ان کی ہلکی سی چیخ نکلی اور وہ وہیں شہید ہو گئی۔ یہ اسلام کی راہ میں پہلی شہادت تھی جس کا صحرا دیکھیے کہ ایک عورت کے سر بنتا ہے۔ جو لوگ اپنے گھر میں اپنی بچیوں کے نام سمیہ رکھتے ہیں ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ سمیہ نام کے پیچھے کیا ہسٹری ہے اور کیا واقعہ ہے۔ اس کے بعد میں آپ کے سامنے تذکرہ کرنے جا رہی ہوں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت فاطمہ بنت خطاب کا۔ آپ کو معلوم ہے حضرت عمر جو ہے وہ شروع کے دور میں ایمان نہیں لائے تھے۔ ایک روز حضرت عمر فاروق جو ہے جبکہ وہ ایمان نہیں لائے تھے ننگی تلوار لے کر نکل پڑے۔ راستے میں جو ہے ایک شخص سے ملاقات ہوئی، اس نے پوچھا عمر کدھر کا ارادہ ہے؟ انہوں نے کہا نعوذ باللہ من ذالک، میں محمد کو قتل کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اس شخص نے کہا کیا تمہیں معلوم، تمہیں ایک خبر سناؤں، ایک حیرت انگیز خبر سناؤں؟ تو حضرت عمر نے پوچھا کہ کیا خبر سناؤں، کون سی خبر ہے؟ تو اس نے کہا تمہاری بہن اور بہنوئی دونوں ایمان لا چکے ہیں اور انہوں نے تمہارے باپ دادا کے دین کو چھوڑ دیا ہے۔ اس پر حضرت عمر غصے سے پلٹے، اپنے گھر میں آئے، دہاڑتے ہوئے بہن اور بہنوئی کے گھر پہ پہنچے اور وہاں جا کر کے ان کو آواز آئی۔ حضرت خباب بن ارت جو صحابی تھے اور ایمان لا چکے تھے، وہ قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے۔ انہوں نے تلاوت کی آواز سنی، لیکن خباب بن ارت حضرت عمر کو دیکھ کر کے فوراً چھپ گئے۔ حضرت عمر نے پوچھا یہ کیسی آواز تھی جو میں نے ابھی سنی؟ شاید تم لوگ بے دین ہو گئے ہو۔ اپنے بہن اور بہنوئی سے کہا کہ شاید تم لوگ بے دین ہو گئے ہو۔ ان کے بہنوئی سعید بن زید نے کہا عمر حقیقت تو یہ ہے کہ اسلام ہی سچا دین ہے۔ اور ان کی بہن اور اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اس کے بعد حضرت عمر جو ہے اپنے بہنوئی کے اوپر ٹوٹ پڑے اور ان کو بری طرح مارا پیٹا، اتنا زیادہ زدو کوب کیا کہ حضرت فاطمہ یعنی ان کی بہن سے برداشت نہیں ہوا، وہ بیچ میں آ گئیں۔ انہوں نے اپنے شوہر کو بچانے کی کوشش کی، اور جب انہوں نے اپنے شوہر کو بچانے کی کوشش کی تو حضرت عمر نے ان کو یعنی اپنی بہن کو اتنی زور سے دھکا دیا کہ وہ دیوار سے جا کر ٹکرا گئیں اور ان کا چہرہ پورا لہو لہان ہو گیا۔ اس وقت حضرت فاطمہ نے پوری بہادری سے کہا اے عمر سن لو، یہی اسلام ہی دین حق ہے اور میں اسلام قبول کر چکی ہوں اور تمہارے سامنے بھی اقرار کرتی ہوں، اب تم جو چاہے کرو۔ اور اس کے بعد انہوں نے باقاعدہ کلمہ شہادت، حضرت عمر حالانکہ بہت غصے کے تیز تھے، بہت بہادر تھے، بہت سخت مزاج تھے، اس کے باوجود حضرت فاطمہ ان سے ڈری نہیں، سہمی نہیں، اور انہوں نے اپنے اسلام کا اعلان کر دیا۔ یہ سن کر حضرت عمر پر سکتہ طاری ہو گیا، انہوں نے کلمہ پڑھا ان کے سامنے۔ حضرت عمر کے اوپر سکتہ طاری ہو گیا، بولے لاؤ مجھے بھی وہ کتاب دکھاؤ جو تم لوگ پڑھ رہے تھے۔ تو اس پر حضرت فاطمہ یعنی ان کی بہن فاطمہ بنت خطاب نے کہا کہ آپ ابھی ناپاک ہیں اور اس کتاب کو صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں، تو مہربانی کر کے آپ غسل کر لیجیے۔ آپ دیکھیے جرأت دیکھیے، ہمت دیکھیے کس طرح سے انہوں نے بات کی۔ اس کے بعد حضرت عمر نے باقاعدہ جا کر کے غسل کیا اور اس کتاب کو پڑھا، اور پھر آپ کو جیسا کہ معلوم ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ باقاعدہ دار ارقم تشریف لے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی اور اسلام قبول کر لیا۔ چنانچہ حضرت عمر فاروق جیسے عظیم صحابی رسول اور خلیفہ دوم کے ایمان لانے کے اندر دیکھا جائے تو ان کی بہن کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے۔ اس کے بعد آئیے ہم تذکرہ کرتے ہیں حضرت اسماء بنت ابو بکر کا۔ حضرت عائشہ کی بڑی بہن تھی حضرت اسماء بنت ابو بکر، اور حضرت اسماء بنت ابو بکر کی بہادری کے اتنے واقعات ہیں کہ اگر سب کا ہم تذکرہ کرنے جائیں تو یہ تقریر جو ہے صرف ان کے تذکرے کے لیے بھی کم پڑے گی۔ تو لیکن ان کی کچھ باتیں میں آپ کے سامنے یہاں رکھنا چاہتی ہوں تاکہ ان کے ذکر سے ہماری گفتگو خالی نہ ہو۔ آپ کو معلوم ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے تمام جو ہے صحابہ صحابیات جو مدینہ میں تھے وہ مدینہ ہجرت کر کے جا چکے تھے، اور آخر میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے حضرت ابو بکر اور حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے ہجرت کی اجازت دی۔ تو ہجرت کے اس سفر کی پوری تیاری حضرت اسماء بنت ابو بکر نے کی، اور حضرت ابو بکر کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فوراً ہی مدینہ کے سفر پہ نہیں نکل گئے، بلکہ درمیان میں انہوں نے غار سور میں جا کر کے پناہ لی تاکہ جو ہے قریش کے لوگ جو ان کی تلاش میں نکل پڑے تھے وہ ان کو چکمہ دیا جا سکے، ان کو جو ہے وہ کیا جا سکے، ان کو بھلاوے میں ڈالا جا سکے اور ان سے بچ کر کے نکل سکیں، اس لیے انہوں نے یہ تدبیر اختیار کی تھی۔ اب جس دوران وہ غار سور میں تھے
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ उस दौरान बाकायदा तोशा लाना ले जाने का काम हज़रत अस्मा बिनते अबू बकर पाबंदी से करती रहीं और इतनी खुफिया तरीक़े पर करती रहीं, किसी को अंदाज़ा तक नहीं हुआ कि वो कब और कहाँ जाती हैं और क्या करती हैं। और उसके अलावा आखिरी मौके पर जबकि 3 दिन हो गए और कुरैश जब उनको तलाश करके वापस आ गए, चले गए, और उसके बाद जो है हज़रत अस्मा बिनते अबू बकर ने फ़ाइनल रुखसती जब उनकी हो रही थी तो उस वक्त जो है खाना जो है एक थैले में बांधा और सफ़र के लिए जो खाने पीने की चीज़ें थी वो एक थैले में बांधी और उसका मुंह बांधने के लिए उनके पास उस वक्त कोई चीज़ नहीं थी। तो उन्होंने अपना कमर का पट्टा, उस ज़माने में औरतें इस्तेमाल करती थीं, कमर का पट्टा निकाला, उसे फाड़ कर 2 टुकड़े किया और उसमें से एक टुकड़े से उस थैले को जिसमें खाने पीने की चीज़ें थी उसको बांध दिया। और इसी वजह से हज़रत अस्मा का लक़ब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जो है एक लक़ब से नवाजा और वो था ज़ातुन नताक़ैन। इसके बाद जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर को रुखसत करके वापस आ गईं तो अबू जहल जो है उनके पास आया और पूछने लगा कि तुम्हारे वालिद और मोहम्मद कहाँ गए। आप आम तौर पे ये समझा जाता है कि औरतें राज जो है नहीं रख सकती, लेकिन हज़रत अस्मा बिनते अबू बकर बहुत ज़बरदस्त खातून थी। उन्होंने न सिर्फ ये कि इस राज को राज रखा और किसी तरह अबू जहल पर ज़ाहिर नहीं होने दिया कि उनको आप सल्लम के बारे में कुछ भी मालूमात है। इस पर अबू जहल जो है इतना गुस्से से पागल हो गया कि उसने ज़बरदस्त कस के जो है थप्पड़ उनके चेहरे पर मारा और जैसे ही थप्पड़ मारा तो उनका चेहरा जो है वो सुर्ख हो गया और एक कान की एक बाली जो है वो गिर गई। इस तरह हज़रत अस्मा ने जो है एक बहुत ही तारीख़ के एक बहुत नाजुक मौके पर अपनी बहादुरी और समझदारी का सबूत दिया। हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने लंबी उम्र पाई और आगे चलकर भी बड़े कारनामे अंजाम दिए। वो जंग यरमुक में भी शिरकत की उन्होंने और अपने बेटे अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर की ख़ास तौर से उन्होंने तरबियत इतनी ज़बरदस्त की थी कि अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर वो सहाबी हैं जिनको देखा जाए तो हज़रत हुसैन के पैरेलल हमको याद रखना चाहिए। जिस तरह हज़रत हुसैन ने यज़ीद के ख़िलाफ़ जो है जिहाद किया था, बिल्कुल इसी तरह अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर ने भी जो है वो यज़ीद के ख़िलाफ़ जिहाद किया था और उसकी खिलाफत को मानने से इनकार कर दिया था और ख़ुरूज किया था। और हज़रत अस्मा बिनते अबू बकर की जो कहना चाहिए तफसील में अगर हम जाकर देखें तो हज़रत अस्मा बिनते अबू बकर की हौसला अफजाई और उनकी जो पुष्ट पनाही थी, अपने बेटे को जो सपोर्ट उन्होंने किया है और जो मौके मौके से जो जिस तरह से नसीहतें की हैं और जिस तरह से उनको उकसाया है आगे बढ़ने पर, अगर हम वो पढ़ें तो असहज करते रह जाएंगे। यहाँ तक कि हज़रत अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर जो है उन्होंने हज्जाज के ख़िलाफ़ जब मुकाबला करते करते जो है बाकायदा शहीद हो गए और शहीद होने के मौके पर भी हज़रत अस्मा ने जिस सब्र और तहम्मुल का मुज़ाहरा किया और सूली से उनको उतारा, जिनकी लाश जो है सूली पर लटकाई गई थी, हज़रत अस्मा ने ख़ुद निकलवाई लाश और अपने हाथ से उनकी तदफीन की। इसके बाद हम एक ऐसी सहाबिया का ज़िक्र करते हैं जिनको खातून उहद यानी जंग उहद की खातून के नाम से याद किया जाता है और ये लक़ब किसी और ने नहीं बल्कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद उनको दिया था। जी हाँ, मैं उम्मे अम्मारा का तज़किरा करना चाहती हूँ। हज़रत उम्मे अम्मारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जंग उहद में जो है आपको मालूम है कि पहले मुसलमान फ़तहयाब हो रहे थे, फ़तेह की जानिब जो है बढ़ रहे थे। फिर क्या हुआ आपको ये भी मालूम है कि फिर ऐसा हुआ कि मुसलमानों को जहाँ एक दर्रे पर जो मुसलमानों को मुतय्यन किया गया था वो दर्रे को उन्होंने छोड़ दिया और उसके नतीजे में तीरंदाज़ों की एक टोली ने मुसलमानों की लश्कर पर हमला कर दिया और मुसलमानों की जीत जो है फ़तह जो है वो हार में तब्दील हो गई और बिलाखिर मुसलमान जो है मुशरिकीन के दरमियान घिर गए। चारों तरफ से मुशरिकीन ने उनको घेर लिया, यहाँ तक कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके आसपास सिर्फ 10 सहाबिया और सहाबियात कह सकते हैं हम, 10 लोग जो है मौजूद थे जिनमें से एक उम्मे अम्मारा थी। सिर्फ चंद सहाबा थे और उनमें से एक उम्मे अम्मारा थी। उम्मे अम्मारा का असली नाम नुसैबा बिनते काब था,
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے احد کے دن اپنے دائیں طرف دیکھا تو ام عمارہ کو دیکھا، اپنی بائیں طرف دیکھا تو ام عمارہ کو دیکھا، میں نے سامنے دیکھا تو ام عمارہ کو دیکھا، میں نے پیچھے دیکھا تو ام عمارہ کو دیکھا۔ اتنی تیزی سے وہ گھوم گھوم کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بچاؤ کر رہی تھیں دشمنوں کی طرف سے، اور ان کے بہت سارے گھاؤ ان کے اوپر تلوار کے لگے، بڑے زخم آئے، ان کے 12 زخم ان کے تلوار کے آئے اس بچاؤ کرنے میں، اور صحت یاب ہونے میں پوری طرح یہ زخموں کو بھرنے میں ان کو 1 سال لگا۔ یہ وہ صحابیہ ہیں، وہ عظیم صحابیہ ہیں جو بیعت عقبہ ثانیہ میں بھی شامل تھیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ بیعت عقبہ ثانیہ جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت سے پہلے کی تھی مدینہ کے مردوں اور عورتوں کے ساتھ۔ ان میں جو 2 خواتین شامل تھیں ان میں سے ایک جو ہے حضرت ام عمارہ تھی۔ بعد میں انہوں نے یہ بیعت دیکھیے کہ انہوں نے آخر تک نبھائی۔ اس بیعت میں یہ طے ہوا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ لوگ دفاع کریں گے، ان کو بچائیں گے، دشمنوں سے ان کی حفاظت کریں گے۔ تو آپ نے یہ بیعت، یعنی حضرت ام عمارہ نے یہ بیعت کس طرح نبھائی وہ دیکھ لیجئے۔ بعد میں انہوں نے صلح حدیبیہ میں بھی شرکت کی اور بیعت رضوان میں بھی وہ شامل ہوئی۔ آپ کو معلوم ہے بیعت رضوان حضرت عثمان کا بدلہ لینے کے لیے کی گئی تھی، جن کے متعلق یہ مشہور ہو چکا تھا کہ وہ شہید ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہونے والے زیادہ تر معرکوں میں، جتنے بھی غزوات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہوئے، حضرت ام عمارہ ہر کسی میں شامل ہوئی، ہر کسی میں شریک ہوئی۔ بعد میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے چلے جانے کے بعد مرتدین کے خلاف جنگوں میں بھی جو ہے ام عمارہ نے شرکت کی۔ آئیے اب ہم ایک اور صحابیہ کا تذکرہ کرتے ہیں جن کا نام ہے صفیہ بنت عبد المطلب۔ جی ہاں، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی تھی، اور غزوہ خندق میں انہوں نے ایک عظیم کارنامہ انجام دیا تھا۔ غزوہ خندق وہ بہت بڑا معرکہ تھا، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے۔ غزوہ خندق کے دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو ایک قلعے میں جمع کر کے حفاظت کی غرض سے رکھ دیا تھا۔ یہودی جو ہے اس قلعے کے آس پاس چکر لگا رہے تھے اور کوشش میں تھے کہ حملہ کریں۔ ان کو معلوم تھا کہ اندر عورتیں ہیں تو وہ چاہ رہے تھے کہ ان پر حملہ کریں۔ چنانچہ ایک یہودی قلعے کی دیوار پر چڑھ گیا۔ جیسے ہی وہ چڑھا، حضرت صفیہ بنت عبد المطلب نے آگے بڑھ کر کے پہلے حضرت حسان بن ثابت سے کہا کہ آپ اس یہودی کا قلعہ کر دیں، اس کا سر قلم کر دیں، اس کو قتل کر دیں۔ تو حضرت حسان بن ثابت نرم دل تھے، لیکن یہ صحابیہ عورت ہوتے بھی جو آگے بڑھی اور انہوں نے اس یہودی کا جو ملعون کا سر تن سے جدا کر دیا، اس کو قتل کر کے اس کا سر پھینک دیا اس علاقے میں جہاں سارے یہودی جمع ہو کر کے اس قلعے پر حملہ کرنے کی پلاننگ کر رہے تھے۔ یہ دیکھ کر وہ بالکل حیران اور جو ہے ششدر رہ گئے اور کہنے لگے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتنے غافل نہیں ہو سکتے کہ انہوں نے فوج میں جو قلعے میں جو ہے فوج نہ رکھی ہو۔ اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ جیسے ایک یہودی قتل ہوا، انہوں نے اندازہ لگایا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ قلعے میں فوج موجود ہے۔ اس کے بعد آئیے میں آپ کے سامنے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ کروں۔ حضرت عائشہ یوں تو اپنی علمی سرگرمیوں کے لیے سب سے زیادہ مشہور ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت مشہور روایت ہے ان کے بارے میں، آدھا دین تم اس گوری عورت سے سیکھو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سب سے کم عمر حضرت عائشہ تھیں، اور انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دین کے متعلق تمام مسائل، اس پر انشاءاللہ علیحدہ سے پھر کبھی گفتگو ہوگی۔ لیکن یہی حضرت عائشہ جو علمی میدان میں اتنی زیادہ آگے تھی، ان کے بارے میں آتا ہے کہ بہادری کے معاملے میں بھی جو ہے وہ ایک مسلمانوں کے لیے ایک مثال تھی۔ جنگ میں براہ راست حصہ لینے کے علاوہ بہت سی صحابیات جو ہے کیا کرتی تھیں، صحابیات جو مجاہدین کو پانی پلاتی تھیں، میدان جنگ میں زخمیوں کو اٹھا کر لاتی تھیں، ان کی مرہم پٹی کرتی تھیں، مجاہدین کو تیر اٹھا کر دیتی تھیں، جنگ کے دوران کھانے پینے کا انتظام کیا کرتی تھیں، اور یہاں تک کہ جو شہید ہو جاتے تھے ان کو لے جا کر میدان جنگ سے علیحدہ ہٹا کر کے ان کا باقاعدہ کہنا چاہیے کہ آخری رسومات ادا کرنے کے لیے ان کو ایک طرف لے جا کر کے ان کی تجہیز و تکفین کے لیے ان کو ایک طرف لے جا کر کے جمع کر دیتی تھیں تاکہ ان کی باقاعدہ تجہیز و تکفین ہو سکے۔ اور ان میں حضرت عائشہ بھی شامل تھیں، وہ صحابیہ جو اپنی علمی خدمات کے لیے مشہور ہیں۔ آپ دیکھیے ان کے متعلق بخاری کی کتاب المغازی میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ جنگ احد میں حضرت عائشہ اور ام سلیم
نے مجاہدین کی خدمت کی۔ میں نے عائشہ بنت ابی بکر اور ام سلیم کو کمر بستہ لوگوں کی خدمت کرتے دیکھا۔ وہ اس قدر تیزی سے دوڑ دھوپ کر رہی تھیں کہ میں نے ان کی پنڈلیوں میں پازیب دیکھی۔ وہ اپنی پیٹھ پر، یعنی انہوں نے دوڑ دھوپ کرنے کے لیے اپنے کپڑے تھوڑے سے اٹھا لیے تھے، اس لیے ان کی پنڈلیاں نمایاں ہو گئی تھیں، اس وجہ سے انہوں نے بیان کیا، اور اپنی پیٹھ پر پانی کی مشک بھر بھر کے لاتی تھیں، مجاہدین کو پانی پلاتی تھیں، پھر دوڑتی تھیں، پھر جاتی تھیں، پھر مشک بھر کے لاتی تھیں اور پھر پانی پلاتی تھیں۔ اسی طرح ان دونوں کے علاوہ انصاری صحابیہ ام سلیت اور حمنہ بنت جہش اور ام ایمن بھی زخمیوں کو پانی پلاتی تھیں، مرہم پٹی کرتی تھیں اور ان کو تیر اٹھا کر میدان میں دیا کرتی تھیں۔ اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ صحابیات نے نہ صرف یہ کہ بہادری کی بے مثال وہ قربانیاں پیش کی ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے جنگی خدمات بھی انجام دی ہیں۔ آج ہماری مسلمان عورتوں کو ان صحابیات سے کیا سبق لینا چاہیے، یہ شاید کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج صورتحال مختلف ہے، لیکن اس کے باوجود اسی کہنا چاہیے بے جگری اور بہادری کا مظاہرہ آج ہمیں کرنا ہوگا۔ اسلام کرائسس میں نہیں ہے، لیکن مسلمان ضرور کرائسس میں ہے، اور اس کرائسس کے دور میں مسلم عورتوں کو اپنا رول پوری حسن و خوبی کے ساتھ انجام دینا چاہیے، بالکل اسی طرح جس طرح سے کہ صحابیات نے انجام دیا۔ اور اس کے بعد کی خواتین نے بھی، ایسا نہیں ہے کہ صحابیات کے بعد مختلف دور میں ادوار میں خواتین نے کارنامے انجام نہیں دیے ہوں، بلکہ ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے انہوں نے بے بہا قربانیاں دی ہیں۔ ہمیں بھی انہی کے نقش قدم پر چلنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو ان صحابیات کے نقش قدم پر چلنے کی اور ان کی مثالوں کو دوبارہ زندہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔